नाज़रीन किराम, सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनकी सीरत का ज़िक्र आज हम कर रहे हैं, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये हदीस मरवी है कि उनसे किसी ने सवाल किया कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत थी, औरतों में सबसे ज़्यादा मोहब्बत हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किसके साथ थी। तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सच्चे बाप की सच्ची बेटी, उन्होंने कहा कि यकीनन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपनी बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा से थी। फिर फरमाया कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मर्दों में सबसे ज़्यादा मोहब्बत किसके साथ थी। तो आपने फरमाया कि मर्दों में उनके शौहर हज़रत मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से। सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, आपकी सीरत पाक पर जितनी भी हम गुफ्तगू कर रहे हैं, इसको हमने मुख्तलिफ़ ज़ावियों में और मुख्तलिफ़ डायमेंशंस में हमने गुफ्तगू की कि आपकी सीरत पाक के कौन कौन से गोशे थे। अगर सखावत के मुताल्लिक देखा जाए तो सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा, आप जैसी सखावत भी किसी के पास न थी कि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि दरवाज़े पर एक साइल आया और साइल ने आकर सदा दी। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस रिवायत के रावी हैं। आप फरमाते हैं कि हमारे घर में एक दिन का फाका था। अगले दिन शाम के वक्त मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहीं से जौ लेकर आए। सैयदा कायनात ने जल्दी जल्दी उस जौ से रोटी पकाई और घर में तमाम अफराद को खाना खाने के लिए दिया। जब हज़रत इमाम हसन हज़रत इमाम हुसैन भी खाना खा चुके, मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा भी खाना खा चुके, तो सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अपनी रोटी लेकर खाने ही वाली थी कि दरवाज़े पर एक फ़कीर ने दस्तक दी और दस्तक देकर बड़ी अजीब अंदाज से उसने सदा लगाई। वो सदा क्या थी? वो कहने लगा कि ए रसूल अल्लाह की बेटी, मैं 2 दिन से फाके में हूँ, 2 दिन से भूखा हूँ, मेरी मदद कीजिए। यकीनन वो फ़कीर भी जानता था कि इनके दरवाज़े से और इनके दर से कोई खाली नहीं जाता। सैयदा कायनात ने वो पकी हुई रोटी जो अपने खाने के लिए रखी थी, उसको हज़रत इमाम हसन से कहा कि जाओ उस फ़कीर को दे आओ। हज़रत इमाम हसन अर्ज़ करते हैं कि अम्मी जान, आप आधी रोटी दे दीजिए और आधी खुद खा लीजिए। आपने फरमाया कुर्बान जाइए सैयदा कायनात की सखावत पर। आपने फरमाया कि तुमने सुना नहीं कि उसने सदा क्या लगाई है? उसने तुमसे सवाल नहीं किया, उसने मौला अली से भी सवाल नहीं किया, उसने सवाल किया है मुझसे और रसूलुल्लाह की बेटी कहकर मुखातिब किया है। और तुमने सुना नहीं कि वो 2 दिन से फाके में है, मैं तो 1 दिन के फाके पर हूँ, मेरा 1 दिन और गुजर जाएगा, लेकिन वो 2 दिन से फाके पर है, उसको पूरी रोटी देनी चाहिए। नाज़रीन किराम, ये थी आपकी सखावत। अगर आपकी सखावत की बात करूं और ये वाक़या आप तक न पहुंचाऊं तो यकीनन आपकी सखावत की बाब में कमा हक़्क़ुहु इहाता नहीं हो सकता कि कबीला बनु सुलैम से एक शख्स आया और उसने इस्लाम कबूल किया। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे उसकी माली हालत पूछी तो उस शख्स ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मेरे कबीले में 3000 लोग बसते हैं और उनमें से सबसे गरीब मैं हूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से उस अपने नो मुस्लिम भाई की मदद करने के लिए कहा तो हज़रत साद बिन अबादा ने अपना ऊँट दे दिया
اور مولا علی المرتضیٰ آگے بڑھے، آپ نے اپنا امامہ شریف اتارا اور اتار کر اس کے سر پر رکھ دیا اور کہا کہ میں نے کل ہی یہ نیا لیا ہے، لہٰذا میں یہ تمہیں تحفہ کرتا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی ڈیوٹی لگائی اور کہا کہ اس کے کھانے کا بندوبست کرو۔ حضرت سلمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بات سن کر مسجد سے باہر نکلے تو حضرت سلمان فارسی کی نظر سب سے پہلے سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کے دروازے پر پڑی۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کے دروازے پر دستک دی اور کہا کہ قبیلہ بنو سلیم سے ایک شخص آیا ہے اور اس نے اسلام قبول کیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی مالی مدد کرنے کے لیے کہا ہے۔ حضرت سعد بن عبادہ نے اپنا اونٹ دے دیا ہے اور مولا کائنات نے اپنا امامہ دے دیا ہے۔ حضور نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ میں اس کے کھانے پینے کا بندوبست کروں، لہٰذا گھر میں جو بھی کھانے کے لیے ہے مجھے جلدی سے دیجئے تاکہ میں اس کی مدد کر سکوں۔ تو سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا نے کہا کہ ہاں ضرور دیتے ہیں کھانے کے لیے۔ تو کہا گھر میں کھانے کے لیے کیا ہے؟ کہا گھر میں کھانے کے لیے تو کچھ نہیں، حسن و حسین 3 دن سے بھوکے ہیں، 3 دن سے گھر میں فاقہ ہے، لیکن اس کو دیتے ہیں کھانے کے لیے۔ حضرت سلمان فارسی پریشان ہو گئے اور پریشانی کے عالم میں یہ سوچنے لگے کہ گھر میں تو 3 دن سے فاقہ ہے تو یہ کھانے کے لیے کہاں سے دیں گے۔ تو ناظرین کرام، حضرت سلمان فارسی انتظار کرنے لگے اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا تھوڑی دیر کے وقفے کے بعد تشریف لائیں اور آپ نے ایک گرم بستر جو کھدر کا بنا ہوا تھا نیا بالکل، اس کو لپیٹ کر حضرت سلمان فارسی کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ اس گلی کے کارنر پر ایک یہودی ہے کہ جس کا نام شمعون ہے، اور وہ یہودی یہ چیزیں گروی رکھ کر اناج بھی دے دیتا ہے، غلہ بھی دے دیتا ہے، سرکہ اور کھجورے بھی دے دیتا ہے، لہٰذا یہ بستر اس کو لے جائیے اور اسے کہیے کہ اس کو گروی رکھ کر تھوڑا سا سامان غلے کی صورت میں یا سرکہ اور کھجوروں کی صورت میں دے دے تاکہ اپنے نو مسلم بھائی کی مدد کی جا سکے۔ حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں نے تھوڑا سا توقف کیا اور میں نے کہا کہ آپ یہ جو بستر آپ دے رہی ہیں آپ اس کو رہنے دیجئے، میں بتا دیتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا نہیں، تمہیں سلمان جانا پڑے گا، میرا یہ حکم ہے۔ تو چنانچہ حضرت سلمان فارسی وہ بستر لے کر اس یہودی کے پاس جب پہنچے تو اس یہودی نے جب اس بستر کو دیکھا اور کہا کہ یہ بڑا خوبصورت بستر ہے اور اس میں سے خوشبوئیں آ رہی ہیں، یہ کس کے گھر سے آیا ہے؟ تو کہا یہ مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کے گھر سے آیا ہے اور سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا بستر ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کے بابا کے ہاتھ پر ایک قبیلہ بنو سلیم کے شخص نے اسلام قبول کیا ہے اور اس کے کھانے کا بندوبست کرنے کے لیے وہ اپنا یہ بستر گروی رکھنا چاہتی ہیں۔ تو وہ شمعون یہودی کہنے لگا کہ میں روزانہ تورات پڑھتا تھا، یہ چیز آج ہی میں نے تورات میں پڑھی ہے کہ جو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے ان کی اہل بیت ایسی ہوگی کہ وہ اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر دیگر لوگوں کی مدد کریں گے۔ تو تم یہ غلہ بھی لے جاؤ، یہ کھجوریں اور سرکہ بھی لے جاؤ، یہ نقدی بھی لے جاؤ اور یہ بستر بھی واپس لے جاؤ، اور سیدہ کائنات سے یہ کہو کہ یہ آپ کی بارگاہ میں ہدیہ ہے، یقیناً وہ اسے قبول نہیں کریں گی۔ انہیں یہ بتا دو کہ میں خود بھی ان کے بابا کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ سیدہ کائنات نے وہ جو اپنا بستر بھیجا، اس بستر کی وجہ سے اس یہودی کو اسلام قبول کرنے کی دولت مل گئی۔